حضور، حملہ. آپ نے کس چیز سے انسپائر ہو کر شاعری شروع کی؟ کیا آپ نے کس چیز سے انسپائر ہو کر شاعری شروع کی؟ آپ ہی بس شروع کر دی تھی، کسی اور چیز سے انسپائر نہیں ہوا. مجھے شوق تھا غالب کو پڑھنے کا، اسی سے انسپائر ہوں میں. اچھا یہ وقت ہو گیا، اجازت ہے؟